ضیاء جمشید صاحب کو. سرنگ دیکھنا گاروں سے گفتگو کرنا. سرنگ دیکھنا گاروں سے گفتگو کرنا, محل کے سارے دیاروں سے گفتگو کرنا. سرنگ دیکھنا گاروں سے گفتگو کرنا, محل کے سارے دیاروں سے گفتگو کرنا. پلٹتے دیکھنا ساحل سے پہلے پانی کو, پلٹتے دیکھنا ساحل سے پہلے پانی کو, تم اس کے بعد کناروں سے گفتگو کرنا. پلٹتے دیکھنا ساحل سے پہلے پانی کو, تم اس کے بعد کناروں سے گفتگو کرنا. یہ مشغلہ ہے ہمارا کہ روز شام کے بعد, یہ مشغلہ ہے ہمارا کہ روز شام کے بعد زمین پہ بیٹھنا تاروں سے گفتگو کرنا. یہ مشغلہ ہے ہمارا کہ روز شام کے بعد زمین پہ بیٹھنا تاروں سے گفتگو کرنا. کہیں پہ سینک زدہ پیڑ جو دکھیں تم کو, کہیں پہ سینک زدہ پیڑ جو ملیں تم کو, ضرور بخت کے ماروں سے گفتگو کرنا. کہیں پہ سینک زدہ پیڑ جو ملیں تم کو, ضرور بخت کے ماروں سے گفتگو کرنا. بہت ضروری ہے احساس تازگی کے لیے, بہت ضروری ہے احساس تازگی کے لیے, نکلنا گھر سے نظاروں سے گفتگو کرنا. نکلنا گھر سے نظاروں سے گفتگو کرنا. ایک اور غزل کچھ شعر سر جی. کیسا خلوص ہے یہ کہاں کی نوید ہے, کیسا خلوص ہے یہ کہاں کی نوید ہے, بے لوس دوستوں میں بھی وعدہ وعید ہے. کیسا خلوص ہے یہ کہاں کی نوید ہے, بے لوس دوستوں میں بھی وعدہ وعید ہے. مرکوز ہو گئی ہے توجہ چراغ پر, مرکوز ہو گئی ہے توجہ چراغ پر, تیور بتا رہے ہیں وہ صورت کشید ہے. مرکوز ہو گئی ہے توجہ چراغ پر, تیور بتا رہے ہیں وہ صورت کشید ہے. وقت نماز عصر ہے ساگر بھرا ہوا, وقت نماز عصر ہے ساگر بھرا ہوا, ساقی اذان دے کے تمنا دید ہے. وقت نماز عصر ہے ساگر بھرا ہوا, ساقی اذان دے کے تمنا دید ہے. جو عشق سر چڑھے تو پھر آنکھیں جھکا کے چل, جو عشق سر چڑھے تو پھر آنکھیں جھکا کے چل, یہ مشورہ ہے اور یہ خاصا مفید ہے. جو عشق سر چڑھے تو پھر آنکھیں جھکا کے چل, یہ مشورہ ہے اور یہ خاصا مفید ہے. رشتوں کے پور میل سے بھرنے لگے ہیں اب, رشتوں کے پور میل سے بھرنے لگے ہیں اب, ناخن تراشنے کی ضرورت شدید ہے. ناخن تراشنے کی ضرورت شدید ہے. دو چار شیر اور سر جی. دل کا بوجھ تو اترا آنکھ بھگونے سے, دل کا بوجھ تو اترا آنکھ بھگونے سے, خود سے ربط بحال ہوا ہے رونے سے. دل کا بوجھ تو اترا آنکھ بھگونے سے, خود سے ربط بحال ہوا ہے رونے سے. منظر بدلے دل میں پیار سمونے سے, پھول کھلے ہیں باغ میں تتلی ہونے سے. آئے بھی تو پورا خواب نہیں آتا, آئے بھی تو پورا خواب نہیں آتا, آدھا جاگتے رہنے آدھا سونے سے. آئے بھی تو پورا خواب نہیں آتا, آدھا جاگتے رہنے آدھا سونے سے.
ہر شے اجلی اجلی دکھنے لگتی ہے، ہر شے اجلی اجلی دکھنے لگتی ہے، کھل کر بارش ہونے سے یا رونے سے، ہر شے اجلی اجلی دکھنے لگتی ہے، کھل کر بارش ہونے سے یا رونے سے، ہر شے اجلی اجلی دکھنے لگتی ہے، کھل کر بارش ہونے سے یا رونے سے، حیران ہو کر دیکھ رہا ہوں بیٹی کو، حیران ہو کر دیکھ رہا ہوں بیٹی کو، باتیں کرتے اپنے ایک کھلونے سے، حیران ہو کر دیکھ رہا ہوں بیٹی کو، باتیں کرتے اپنے ایک کھلونے سے، آئے بھی تو پورا خواب نہیں آتا، آدھا جاگتے رہنے آدھا سونے سے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔